بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته امید ہے تمام طلبہ خیریت سے ہوں گے بیٹا کل آپ کو عملی کتاب حصہ بے صفحہ نمبر 69-70 یاد کرنے کے لیے دیے گئے تھے یقیناً تمام بچوں نے یاد کر لیے ہوں گے آج آپ کو عملی کتاب حصہ بے صفحہ نمبر 71-72 حل کروائے جائیں گے آپ پہلے علم اضافے کی دعا پڑھ لیجیے رب زدنی علما اے میرے رب میرے علم میں اضافہ فرما اب چلتے ہیں بیٹا عملی کتاب صفحہ نمبر 71 کی جانب سب سے پہلے بیٹا آج کی تاریخ لکھیں گے 20 اگست 2020 اس کے بعد بیٹا آج دن جمعرات آج کے ہمارے سبق کا عنوان ہے فقرات کی درستی فقرات کی درستی اردو زبان ہماری قومی زبان ہے لیکن ہم اسے لکھتے ہوئے بہت سی غلطیاں کرتے ہیں کہیں ملا اور کہیں حرف کی مثلا ثواب کو ثواب یا ثواب لکھ دیتے ہیں درجن جملوں کو غور سے پڑھیں ان میں ملا اور حروف کی اغلاط ہے انہیں درست کر کے جملے دوبارہ لکھیں جیسا کہ بیٹا آج کے ہمارے سبق کا عنوان فقرات کی درستی ہے کیا مطلب آپ کوئی بھی فقرہ لکھتے ہیں اس میں املا کی غلطی کر دیتی ہیں یا حرف کی غلطی کر دیتی ہیں تو ان غلطیوں وہ اغلاط آپ دیکھ رہے ہیں صفحہ نمبر 71 پر نیچے دی گئی ہیں آپ نے وہ فقرات دیے گئے ہیں آپ نے ان فقرات کو درست کر کے دوسرے خانے میں سامنے لکھنا ہے جیسے مثال کے طور پر نمبر 1 تمہارا ہر فعل مشکوک ہے تمہارا ہر فعل مشکوک ہے اب یہاں املا کی غلطی ہے فعل میں یا آپ دیکھ رہے ہیں دوسرا حرف اب درست فقرہ یعنی تمہارا ہر فعل یعنی فعل میں نا کام تمہارا ہر فعل مشکوک ہے درست جملہ ایسی اس قسم کی غلطیاں آپ کو ملیں گی اب دوسرا جملہ اسلم اس مرتبہ بھی میٹرک میں فیل ہو گیا اسلم اس مرتبہ بھی میٹرک میں فیل ہو گیا ٹھیک ہے بیٹا دیکھیں آپ دیکھ رہے ہیں فیل اصل میں فیل درست فقرے میں استعمال ہوگا اور فیل کام کو کہتے ہیں فیل ناکامی کو تیسرا جملہ پولیس نے کاروائی کی اب درست کاف الف پولیس نے کاروائی کی نمبر 4 تمہارا ہر کام بے فضول ہوتا ہے اب اس میں غلطی ہے کہ تمہارا ہر کام بے فضول تو درست فقرہ تمہارا ہر کام فضول ہوتا ہے اسی طریقے سے بیٹا آپ نے بقیہ 6 اجزاء کو یعنی 6 فقرات کو از خود درست کر کے سامنے لکھنا ہے ٹھیک ہے بیٹا ایک میں اور آپ کے سہولت کے لیے لکھ دوں تاکہ نمبر 9 دیکھیں بیٹا ظالم کو ظلم سے روکنا ضروری ہے اب اس میں ظالم کو ظلم سے روکنا ضروری ہے ٹھیک ہے بیٹا تو میں نے ایک اور لیا 5 رہ گئے اپنے 5 از خود درست کر کے سامنے لکھنے ہیں جی بیٹا اب صفحہ نمبر 72 صفحہ درست لفظ چن کر جملہ مکمل کریں بیٹا دیکھیں خالی جگہ دی گئی ہے اس کے سامنے دو الفاظ دی کوسین میں درست لفظ دو الفاظ دیے گئے ہیں آپ نے درست لفظ کا انتخاب کر کے جملہ کو مکمل کرنا ہے جیسے نمبر 1 گاجر کا مربع کھایا کرو اب مربع اب اس میں درست مربع نمبر 2 مریض کے لیے خالی جگہ لائیں کوسین میں دوا دعا
अब दुआ लाई नहीं जाती, की जाती है, मांगी जाती है, दवा लाएं, दवा, ठीक है बेटा। ये खाली जगह कल का है, वाकिया वाक्य वाकिया, ठीक है बेटा। आखिरी देखें नंबर 7, उसकी खाली जगह कमज़ोर है, नज़र नज़र, ठीक है बेटा, दुरुस्त नज़र। इस तरीके से आपने बेटा, आपने 3 को अज़ खुद दुरुस्त लफ्ज़ का इंतखाब करके जुमले मुकम्मल करने हैं। उम्मीद है आपको गलत फिकरात के हवाले से भी आप समझ गए होंगे, खाली जगह भी आप समझ गए होंगे। अब आसानी से अज़ खुद आप सफ़र नंबर 71-72 हल करने के बाद याद करेंगे। बेटा आज की डायरी नोट कर लें, आज की डायरी है 20 अगस्त रोज़ जुमरात, अमली किताब सफ़र नंबर 71-72 याद करें।